شہر دل نگارہ لاہور آج کل شہر دل فگانہ میں تبدیل ہو چکا ہے۔ انتہائی مختصر عرصے کے دوران درجنوں کمسن بچے اس شہر کے گلی کوچوں سے پراسرار طور پر غائب ہو چکے ہیں۔ روتے پیٹتے والدین کہتے ہیں کہ ان کے جگر گوشوں کو اغوا کیا گیا ہے، لیکن تفتیشی صلاحیتوں اور سہولتوں سے بڑی حد تک محروم لاہور پولیس یہی دعویٰ کیے جا رہی ہے کہ یہ بچے اغوا نہیں ہوئے بلکہ خود اپنے گھروں سے بھاگے ہیں۔ ایسے میں یہ شبہ پیدا ہو رہا ہے کہ کہیں 17 برس پہلے 100 بچوں کو اغوا کر کے تیزاب میں گھول کر قتل کرنے والے خطرناک مجرم جاوید اقبال جیسا کوئی اور گھناؤنا کردار تو متحرک نہیں ہو چکا۔ کمسن بچوں کے اچانک غائب ہو جانے کے واقعات نے کئی اہم سوالات اٹھائے ہیں۔ یہ ہو کیا رہا ہے؟ پولیس متحرک کیوں نہیں ہو رہی؟ بچے تو درجنوں کے حساب سے غائب ہیں، لیکن پولیس کے تفتیش کار سنجیدہ کیوں دکھائی نہیں دے رہے؟ لاہور میں معصوم بچوں کے غائب ہونے کی وارداتیں پہلی بار نہیں ہو رہی۔ یہ وہی لاہور ہے جہاں 17 برس پہلے 1999 میں جاوید اقبال نامی ایک مجرم نے ایک ایک کر کے 100 بچے اغوا کیے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا لاہور میں کوئی نیا جاوید اقبال تو پیدا نہیں ہو گیا؟ کیا کوئی منظم گروہ یہ سب کچھ کر رہا ہے؟ کیا پولیس جاوید اقبال کے واقعہ کے باوجود اب بھی ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھی رہے گی؟ یہ ان سب روتے پیٹتے والدین کے سوالات ہیں جن کے بچے گھروں سے نکلے اور کبھی واپس نہیں آئے۔ سجاد شفیق بٹ، 92 نیوز، لاہور۔